ذہن میں ایک تصور ہے. دیکھو بیٹا میں کیس کے بارے میں, اس ملک کو اس کی ایلیٹ نے لوٹا ہے, باقی غریب آدمی کو تو موقع ہی نہیں ملا. جو تھر میں ہے وہ تھر میں ہے, ہم جو پڑھے لکھے طبقہ ہے جو اقتدار میں ہے اس نے لوٹا اس ملک کو. ہمارے ملک کی تاریخ میں جب آپ اقتدار سے گرتے ہیں تو ایک چھوٹی موٹی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے. یا خان صاحب چلے گئے تو نے کہا جی آپ یوزر پر, پرویز مشرف چلے گئے تو آپ نے کہا کہ یہ اب پہلی دفعہ ہے کہ ایک سکے گا امیر آدمی نہیں. اچھا ابھی آپ تیار ہو رہے, کوئی خان صاحب سے بھی کوئی ملاقات بات چیت نہیں ہے؟ میرا لیڈر دیکھ میں وکیل ہوں. میں آپ نے اپنے موکل کو بالکل ہی چھوڑ دیا؟ نہیں نہیں بالکل نہیں, وہ بڑی مجھ سے بڑا, میں ان سے محبت کرتا ہوں, وہ میرے سے بڑا عقید پیار کرتے ہیں. میرا کام یہ نہیں ہے, میں وہ وکیل نہیں ہوں کہ میں جاؤں خان صاحب آج میں نے یہ کیا ہے, بلکہ میں جب ان کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں تو میں جو فوٹو لینے آتا ہوں میں کہوں چلا جا یار میں 71 سے جانتا ہوں ان کو. I know him since 72. I don't need you to photograph with him. Achha, I don't like being photographed. ایک اہم question. یہ بتائیے کہ اس کیس کی جو اس پہ جو خرچہ آیا ہے وہ کوئی, میرے جو سورس بتا رہے وہ 4 لاکھ سے بھی زیادہ آیا ہے, لیکن آپ نے خان صاحب سے کلیم نہیں کیا. یار دیکھو میں پی ٹی آئی کا ممبر ہوں اور یہ کیس خان صاحب کا نہیں ہے, یہ کیس میرا بھی نہیں ہے, یہ کیس اس ملک کی تقدیر بدلنے کا ہے. یہاں سے سلسلہ شروع ہوگا انشاءاللہ, یہ رکے گا نہیں, پھر یہ نہیں رکے گا. دیکھیے ابھی جب وہ بھی ہوگا, میں تو آئی ناٹ اے پالیٹیشین, میں تو ورکر ہوں. میرا بس چلے تو جب حکومت کیئر ٹیکر آئے میں کہوں 400 اکاؤنٹ ہمیں امید ہے کہ یہ اب ہوگا. یو مسٹ دیکھیے, جو بھی اس کا نام تھا سنگاپور والا لی کوان جی, وہ جب آیا تو اس کی بڑی بزار, چھوٹا سا ملک ہے, اس نے کہا میں نے سوچا اس ملک میں کیا ہے سر, اس نے کہا کرپشن. کرپشن کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ کہتا فرام دا ٹاپ. ہم نے انویسٹیگیٹ کیا, 3 وزیر پائے گئے, میں نے انہیں بلایا, میں کہا بابا آپ کرپٹ ہو. ایک نے سوئسائڈ کر لی, 2 کو سزا ملی. سنگاپور از آلموسٹ کرپشن فری, آلموسٹ. دیکھیے تنخواہیں بڑھائیں, اس کے بعد لحاظ نہیں ہے, بہت ان پیسے دیتے تو پھر بھی لعنت ہے تیرے, تنو عزت راس نہیں آئی. اینڈ آئی فیل سو سوری فار مائی رولرس کہ ہم آپ کو احترام دیتے ہیں, ہم آپ کو اوپر بٹھا دیتے ہیں اور آپ تھر جاتے ہیں. جہاں قحط ہے, بچے مر رہے ہیں, آپ 40 گاڑیاں لے کے جاتے ہیں, وہ کوئی حیا ہے تنو؟ آپ کو بلایا جاتا ہے کہ آپ سے تحقیق کرنے جاتی ہے, آپ 13 گاڑیاں لے کے جاتے ہیں. بھائی آپ نے زمین پہ نہیں آنا, ہمیں پتہ لگتا ہے آپ کا بلینز آف ڈالرز ہیں. وہ کتنی جگہ چاہیے قبر کے لیے؟ اچھا یہ بتائیے کہ نو لیگ کے پاس اب کوئی آپشن مزید بچی ہے, کوئی چیلنج آگے؟ اگین میں سیاست دان نہیں, میں ورک کروں پی ٹی آئی کا. آئی تھنک نون لیگ از اوور. یار کیا ہے نون لیگ؟ کوئی مشرف سے اٹھائے ہوئے ہیں, کوئی پی ایم ایل کیو سے بھاگے ہوئے ہیں, کوئی ادھر سے یہ فصلی بٹے رہے ہیں, یہ سونگتے ہیں ہوا. مجھے میں اگین, چونکہ میری خان صاحب سے سیاسی گفتگو نہیں ہوتی, میں سمجھتا ہوں بے شمار کبوتر جو ہیں وہ پر کھلا کے بیٹھے ہوئے ہیں بنی گالا کا راستہ لینے کے لیے. اور چودھری نثار کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ یار چودھری نثار از اے ریمارکیبل مین, وہ سیریس ہو رہتے ہیں بڑے, وہ پتہ نہیں کیوں وہ چھوٹے ہوتے شاید ان کو مار بڑی پیٹی ہے, وہ ہنستے بڑا کم ہے. لیکن یار وہ موت پہ آتی ہے, مجھے اس کی موت بری اچھی لگتی ہے. وہ رک گیا ہے دوستی کے سلسلے میں. چودھری نثار صاحب اور عمران خان صاحب جماعتی ہیں, ہز رائٹ پلیس, اصل اس کی جگہ ہے ایز سینئر وائس چیئرمین آف پی ٹی آئی. تو کیا ان کو آپشن دیا جائے گا؟ وہ ان یہ عقل مند آدمی ہیں, 30 سال سے سیاست میں ہیں, دوست ہیں خان صاحب کے. کیا ان کو وہ فیصلہ چودھری صاحب کریں گے اور خان صاحب, بٹ چودھری صاحب کا مقام پی ایم ایل این میں نہیں ہے, پی ٹی آئی میں ہے اور ایز سینئر وائس چیئرمین. اچھا میاں نواز شریف کے لیے کوئی آخری پیغام؟ دیکھیں بیٹا, وہ حامد علی بیلا ایک بڑا مزدار سنگر ہوتا سی,